Assalamu alaikum viewers. I hope all viewers fine and shine. My all wishes and prayers with you. Today is my topic related of PayPal company. My humble request is PayPal company to allow in Pakistan this service, because here a lot of people's doing work on different websites, apps and different places, and doing face a lot problems for withdraw. Second, and I request also all websites and app projects people, they are prefer Western Bank, Easy Paisa, withdraw. Pakistani people's doing very efforts, they are will boost your companies and app. I hope my message is convey them and solve Pakistani problems. मेरी मुअद्दबाना गुजारिश है पेपल कंपनी वालों से कि वो पाकिस्तान में अलाउ करें, अवेलेबल करें इस सर्विस को, क्योंकि यहाँ के बहुत सारे लोग डिफरेंट वेबसाइट्स पे और ऐप्स पे काम करते हैं और एफ़र्ट करते हैं, और फिर वो विड्रॉ कराने के लिए पेपल अकाउंट नहीं होता है तो बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ फेस कर रहे हैं। तो उन लोगों को भी एहसास होना चाहिए कि इस चीज़ को अलाउ करें, अवेलेबल करें जितनी भी जल्द मुमकिन हो सके। और जिन लोगों की वेबसाइट्स हैं जो ऐप बनाते हैं, ऐप्स वगैरह बनाते हैं, तो वो भी इस चीज़ को यकीनी बनाएं कि अपने चीज़ों को, अपने प्रोजेक्ट्स को बूस्ट करने के लिए यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो काम करना चाहते हैं और कर रहे हैं, तो उनकी मुश्किल को आसान करें। वो वेस्टर्न कंपनी को प्रीफर करें, और इजी पैसा शॉप है, इसको अकाउंट है, इसको आप लोग प्रीफर करें और पाकिस्तानियों की मुश्किल को आसान करें। मैं उम्मीद करती हूँ कि इंशाअल्लाह ताला जो ज़िम्मेदारान हैं उन तक ये मेरा मैसेज पहुँच जाए, और पाकिस्तानियों की, बहुत से भाई बहनों की, बहुत सारे भाई बहन हैं जिनकी तादाद लाखों में है, वो ये काम कर रहे हैं, उनकी परेशानी ये ख़त्म हो, और यहाँ का पाकिस्तानी हर बंदा ये अकाउंट रखे अपने पास। ये मेरा सब्जेक्ट तो नहीं है, लेकिन खैर इस पे बात करना ज़रूरी थी, और ये एक तरह से खिदमत खल्क़ भी है, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने फिर ये वाला व्लॉग बनाया है। दूसरे गवर्नमेंट के से मेरी एक गुजारिश है मुअद्दबाना, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने 3 मिनट से ज़्यादा की कॉल्स पर फेडरल टैक्स लगा दिया है, और इंटरनेट पर भी 5 रुपये का इजाफ़ा कर दिया है, जो कि गरीब आवाम पर सरासर ज़्यादती है। अमीरों को तो हर चीज़ अवेलेबल होती है, हम लोगों का तो ये होता है चले भाई सब कुछ अवेलेबल है, ऑफिस है, दूसरी चीज़ें हैं, तो वहाँ पे हम लोग ये सब यूज़ कर रहे होते हैं, तो इंटरनेट कनेक्शन होता है, कोई मसला नहीं होता। जो दूसरे भी हैं या बाहर की कंट्रीज़ में, वहाँ पे तो फ्री होता है, इंटरनेट हो गया। पड़ोस के मुल्क में इंटरनेट फ्री सर्विस दे रहे हैं, पड़ोस में इंडिया में, और बाहर की कंट्रीज़ में, बहुत सारी कंट्रीज़ में इंटरनेट फ्री है, और अगर है भी तो वहाँ पे भी काफ़ी मतलब इतनी कॉस्टली नहीं है। लेकिन ये पाकिस्तानी अवाम के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़्यादती हो जाएगी, तो मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है पाकिस्तानी गवर्नमेंट से भी कि वो इस पर ज़रूर तवज्जो दें। और सेल फ़ोन पर भी मज़ीद टैक्स बढ़ा दिया गया है, तो ये तो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे हमारी आवाम, तो इस पे प्लीज़ आप लोग तवज्जो दें। वैसे ही कोरोना ने कारोबार ज़िंदगी मुअत्तल कर रखा है, गुर्बत की शरह बहुत बढ़ गई है, और ये मज़ीद महंगाई ने लोगों का बुरा हाल कर रखा है। तो आई होप गवर्नमेंट तक मेरी ये गुजारिश पहुंच जाए और वो इस पर ध्यान दें।
فورتھ جس پہ میں بات کرنا چاہوں گی وہ ہے مظاہرین کا بحریہ ٹاؤن پر دھاوا جلا اور گھیرا ہوا ہے یہ 6 جون کو، جو کہ انتہائی افسوسناک بات ہے۔ ہمارے پاس یہ بہت ہی تکلیف دہ بات ہے کہ جب بھی کوئی بلڈنگ بن رہی ہوتی ہے یا اپارٹمنٹ بن رہا ہوتا ہے یا کوئی پروجیکٹ بن رہا ہوتا ہے بہت بڑا، تب تک کسی کو بھی پتہ نہیں چلتا، جبکہ ٹی وی پر اتنے بڑے بڑے اشتہار دکھائے جا رہے ہوتے ہیں اور اخباروں میں بھی اشتہار چل رہے ہوتے ہیں۔ وہ گھر بک جاتے ہیں، 10 سال ہو جاتے ہیں، گھر بک جاتے ہیں، سارے اپارٹمنٹ بک جاتے ہیں۔ اس کے بعد KDA والوں کو بھی ہوش آتا ہے کہ وہ غیر قانونی تھا، اور دوسرے ادارے ہیں، لوگ ہیں، سب کو خیال آنا شروع ہو جاتا ہے، پارٹی والے ہوتے ہیں جو بھی ہیں، سب کو خیال آنا شروع ہو جاتا ہے کہ غلط جگہ پہ بنا دیا گیا ہے، یہ ایسا ہو گیا، یہ چائنا کٹنگ پہ ہو گیا، یہ ایسا ہو گیا۔ وہ بعد میں نکل کر آ رہا ہوتا ہے، تب تک کسی کو ہوش نہیں آتا، نہ KDA اسکیم والوں کو، نہ کسی کو، نہ گورنمنٹ کے اتنے بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کو، کسی کو بھی نہیں پتہ چلتا۔ وہ اتنے بڑے بڑے اشتہارات چلتے رہتے ہیں 10 سال تک، پھر وہ سیل ہوتے رہتے ہیں۔ جب وہ خرید لیتے ہیں، لوگ ساری املاک کو خرید لیتے ہیں، وہ بن جاتا ہے اپارٹمنٹ اور یا جو بھی ہے، بنگلوز وغیرہ ہیں، اور آپ کے کیا کہتے ہیں، جیسا یہ بحریہ ٹاؤن کا بھی یہ چل رہا ہے، تو یہ بن گیا، اتنا اس کا شور شرابہ ہوا، اتنے بڑے بڑے اشتہارات اس کے اتنے سالوں تک چلتے رہے، تو تب تک کسی کو ہوش نہیں آیا۔ جب عوام نے خرید لیا، پرچیز کر لیا، پرچیزنگ ہو گئی، لاکھوں روپے عوام نے خرچ کر دیا، اربوں خربوں روپے، تو اب سب کو ہوش آ گیا اور سب اس میں ایکٹیو ہو گئے۔ اور ابھی بحریہ ٹاؤن کا 2-3 سال پہلے انہوں نے پورا ایک پروجیکٹ گرا بھی دیا تھا، تو وہ بک چکا تھا، جس میں ملک ریاض کا تو نقصان نہیں ہوا، یا ہوا بھی تو نہیں معلوم مجھے اتنا، لیکن یہ کہ مجھے اتنا پتہ ہے کہ غریب عوام کا بہت بڑا لاس ہوا جنہوں نے خریدا تھا۔ تو ہمارے ملک میں یہی ہوتا ہے کہ غیر قانونیت کی انتہا ہوتی ہے، کوئی کسی کو پوچھنے والا نہیں ہوتا ہے، اور عوام کا پے در پہ نقصان لاکھوں سے اربوں سے کروا دیا جاتا ہے۔ اور جو بلڈرز ہوتے ہیں یا جو بھی ہوتے ہیں، جس بھی فیلڈ میں ہوتے ہیں، صرف یہ KDA کے میں بات نہیں کر رہی ہوں، اس کے علاوہ بھی وہ صاف بچ کے باہر کی کنٹریز میں ادھر ہو جاتے ہیں، یا یہیں پہ رہ رہے ہوتے ہیں اور وہ اربوں سے کھلا دیتے ہیں، لاکھوں سے، اور پھر وہ بچ جاتے ہیں۔ لیکن جو غریب لوگوں کا نقصان ہوتا ہے، لاکھوں انہوں نے خرچ کر کے اپنی زندگی کی جمع پونجی لگا کے خریدے ہوتے ہیں گھر، فلیٹ، اپارٹمنٹ، وہ خالی کروا لیے جاتے ہیں یا سیل کر دیے جاتے ہیں۔ یہ بہت پچھلے سالوں بھی بہت چلا تھا، اور ابھی بھی یہ جلا گھیرا ہوا ہے یہاں پہ۔ اور جب یہ احتجاج بحریہ ٹاؤن میں ہونے والا تھا، ان لوگوں نے کہہ دیا تھا ہم احتجاج کریں گے، لیکن اس کی سیکورٹی کوئی نہیں کی گئی، اور لوگوں نے جلاؤ گھیراؤ بھی کیا، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی ادھر نقصانات ہوئے ہیں۔ تو اتنی قانونیت کسی بھی کنٹری میں نہیں ہوتی، اس کو بھی حکومت کنٹرول کرے، یہ ایڈوائز ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ مالک ہے۔ یہ ملک بڑی مشکل سے امن میں آیا ہے، کافی سال سب پریشان رہے، اس کے بعد کچھ سالوں سے یہ امن ہوا ہے ملک میں۔ اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ خیر رکھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں، بات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔